Thank you.
Jai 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 Jai
Oh,
جا رہا ہوں کہ میں وہاں جاؤں کسی دن بیٹھوں گا ہلدی بدل جائے گا سوریہ کلنگ دیش جمنا چھپرواگتا مغل چھایا کیلاش سے پوروگتے سندھو دیش جیوا شکر کرتا چنیش دیش کامو دیش ملچکے دوسرے پروتے دیش ماتا لے پر لگا گتا سرگ سرسارا بس کڑتا میرے ساتھ پیچھے دوہرائیں گے لکشمی گنپتی گنپتی ممت رہے ممت رہے سرو بھوا اس کا ارتھ ہوا گنپتی اور لکشمی جی میرے گھر رہے ہیں ادھی دیوتاؤں کو یہاں بھیج دیں ان کو روک رہے ہیں ہاں جی پھر والے بچے ان کے لیے سنت راجی جی کا دو چاول اور پرنام کیجیے گا اور پرنام کرنے کے بعد تو یہ کھلوا دیجیے گا گرد بھی کھلوائیے بولیے گا ذرا کوئی گاجر سے بھائی آپ اس کو بانٹ لیجیے گا جو پرچ کے پاتر میں چل رہے ہیں اس کو کئی پاتروں میں بانٹ لو دونوں میں بات لوگ کہوں میں اس کو اور شیش لوگ میرے ساتھ پیچھے دوہرائیے گا کیونکہ آپ نے اپنے پتروں کو یہاں بلایا تھا میرے ساتھ بولیے سبھی لوگ بھول بھول میں پترا گما کچھ سوستھانے یتھا سکم چ میں سب کو بلاؤں گا یہاں پر چاہے چار بار بلانا پڑے گا تیس بار بلانا پڑے گا سب کو ہاتھ دیکھنا آ کر کے دیکھتے رہے جس کا ہو جائے وہ پیچھے کر جائے پہلے پورے منتر کو بولوا اس کو اپنے من ہے سب کی گاڑی آئے گی میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا اس کی چنتا نہیں کرنا سارا سو
سبھی ستوں کو جڑانا سب دن کرے میری بلو سے آنے پرتیک ویدی پر جو چٹانا تیار ہے ویدی پر ہم سب کو دن کرے میری پرمکھ اور سہایک اپنا سامان اکٹھا کرے Thank you.